टॉस जीतो और मैच जीतो। डैरेन मिचेल ने शानदार कारकर्दगी का मुजाहरा किया। न्यूजीलैंडर बॉलर ने बेहतरीन कारकर्दगी का मुजाहरा किया। न्यूजीलैंड के ओपनिंग स्टैंड हुए कामयाब। इंग्लिश मुश्किलात का शिकार, व्हाइट वॉश के लिए हैं तैयार। जाफर आर्चर कुछ परफॉर्मेंस ना दे सके न्यूजीलैंड के खिलाफ। इंग्लिश टीम एक बार फिर लड़खड़ा गई, बैटिंग टोटली नाकाम। न्यूजीलैंड ने टॉस जीत के अगेन बॉलिंग का फैसला किया। अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम नासिर अली है। आप देख रहे हैं क्रिकेट एनालिस्ट विद नासिर। जितने भी सुनने वाले जाने वाले उनको खुशामदीद कहते हैं, और जो भी न्यू मेरे चैनल को विजिट कर रहा है उनसे रिक्वेस्ट है आप सब्सक्राइब, लाइक, शेयर और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। और जैसा कि मेरा 500 का टारगेट है, इसको अचीव करने में आप लोग मेरा पूरा साथ देंगे। उम्मीद है कि आपको मेरी वीडियोस आल पसंद आती होंगी, और डिफरेंट कंट्री की जो क्रिकेट के हवाले से वीडियोस है, चाहे T20 टेस्ट हो, ODIs हो, या फिर कुछ मैच के दिलचस्प मुकालमे हो, वो भी आपके सामने मैं पेश करता हूं। तो अपनी तरफ से मैं पूरी कोशिश करता हूं कि आपके सामने अच्छी डिबेट लेकर आऊं, ताकि आपको सुनने में उसका मजा भी आए। तो आपके पास दोनों ऑप्शन मौजूद हैं, लाइक एंड डिसलाइक, ताकि मुझे पता चलता जाए कि मेरी वीडियो कितनी मौसर और अच्छी बन रही है। तो आप लोगों का यूं ही प्यार मेरे साथ जुड़ा रहेगा, जिसकी वजह से मैं इंशाल्लाह यूट्यूब चैनल पे जरूर कामयाब होऊंगा। नाज़रीन, आज मैं आपके सामने न्यूजीलैंड और इंग्लिश टीम के दरमियान मैच की डिबेट लेकर आया, और इन दोनों के दरमियान जो मैच हुआ उसके हवाले से मैं आप लोगों के साथ कुछ डिटेल शेयर करूंगा। जैसा कि न्यूजीलैंड को वादा बरतरी हासिल है 2-0 से, और ये न्यूजीलैंड सीरीज अपने नाम कर चुका है। आज का मुकाबला बस इतना है कि न्यूजीलैंड क्या व्हाइट वॉश कर पाएगी, या फिर इंग्लिश टीम मैच जीत के इस व्हाइट वॉश से बच पाएगी। तो सबसे पहले मैं ग्राउंड की बात करूं तो वेलिंगटन रीजन क्रिकेट स्टेडियम है, जो कि न्यूजीलैंड का बड़ा ही खूबसूरत और शानदार है। साथ में बात करूं न्यूजीलैंड की, तो उन्होंने अगेन टॉस जीत के बॉलिंग का फैसला किया। ये तो मुझे ऐसा लगता है कि एक ट्रेंड बन गया है। अब लास्ट मैच अगर इंडिया का देखें ऑस्ट्रेलिया के साथ, वहां पे भी कैप्टन ने टॉस जीत के बॉलिंग का फैसला किया। पाकिस्तान साउथ अफ्रीका का देखें, वहां भी टॉस जीत के बॉलिंग का फैसला किया गया, और यहाँ पे देखें तो यहाँ पे भी यही सूरत हाल है। तो बड़ी दिलचस्प सूरत हाल है। मेरे ख्याल में कैप्टन के ज़हन में यही है कि हम जितने कम टारगेट से आउट करें, उतना ही हमारे लिए इजी हो के सेकंड में हम इसको अचीव कर पाएं। तो यहाँ पे दोनों टीमें हैं तैयार, और सबसे पहले मैं इंग्लिश टीम की बात करूंगा कि कौन से 11 प्लेयर हैं जो कि थर्ड ODIs में क्रिकेट स्टेडियम में मौजूद हैं। तो ओपनिंग स्टैंड की अगर यहाँ पे बात हो तो जिमी स्मिथ और बेन डकट जो कि ओपनिंग स्टैंड कर रहे हैं, लास्ट 2 मैच देखें तो टोटली फ्लॉप जा रहे हैं, फिर भी इनको कंटिन्यू किया गया है। साथ में जॉय रूट इनके पास मौजूद है। हैरी ब्रोक इस दफा ऊपर आएंगे, इनको भी जो कि कैप्टन है, क्योंकि ये आते हैं 4-5 पे, तो इस वजह से इनको मौका दिया गया कि ये ऊपर आके अपनी बैटिंग को टेस्ट करें, शायद ये मोर ज्यादा रन बनाने में कामयाब हो। जॉकब बैटल की बात करें तो उनको नीचे किया गया है, और वो भी मौजूद है। उसके बाद जोश बटलर जो कि इंग्लिश टीम के मोस्ट सीनियर बैटर हैं, वो भी मौजूद है। और साथ में ऑलराउंडर की बात करूं तो सैम करन इनके पास मौजूद है, और जिमी ओवरटॉन जैसा कि लास्ट 2 मैच में उसने 46-42 रन बनाए और शानदार परफॉर्मेंस दी। साथ में एक 2-2 विकेट भी उसने ली और एक रन आउट भी किया। उसके बाद इनके पास ब्रैडन क्रेस मौजूद है, बैटिंग तो नहीं कर रहे लेकिन बॉलिंग अलबत्ता ठीक कर रहे हैं। और साथ में जाफर आर्चर मौजूद है, और आदिल रशीद जो कि स्पिन गुगली बॉलिंग करते हैं, तो वो भी कुछ खास फॉर्म में नहीं आ रहे। देखते हैं कि वो थर्ड ODIs में क्या परफॉर्मेंस देते हैं। दूसरी जानब न्यूजीलैंड की बात करूं तो उन्होंने ओपनिंग स्टैंड को थोड़ा सा चेंज किया है। यहाँ पे डेवन कॉनवे को ऐड किया गया ओपनिंग स्टैंड रविंद्रा के साथ। जैसे कि कॉनवे की बात करें तो वो मोस्टली मैच टेस्ट खेलते हैं, तो उनको ODIs में कॉल की गई है कि वो भी थर्ड ODIs में ज्वाइन हो, क्योंकि लास्ट जो 2 मैच है विल जॉन्ग और रविंद्रा, इन दोनों के दरमियान ओपनिंग स्टैंड कुछ खास परफॉर्मेंस नहीं आ रहा, और विल जॉन्ग को इन्होंने निकाला नहीं है, उनको इन्होंने सेकंड पे रखा हुआ है। साथ में डैरेन मिचेल जो कि फॉर्म में इस टाइम बहुत ही बेहतरीन, वो कंटिन्यू है। टॉम लिथम जो कि अनफॉर्म है, T20 के और टेस्ट के
کہنے کہ ٹیسٹ کے خاص طور پہ زیادہ یہ بیٹر ہیں اور T20 ODI میں یہ کچھ خاص پرفارمنگ نہیں دے رہے. اس کے بعد مچل بریسویل انہوں نے جسٹ ایک 50 لگائی, اس کے بعد یہ بھی کچھ ٹھنڈے نظر آ رہے ہیں. مچل سینٹنر کنٹینیو ہے, کیپٹنی سنبھالے اور اچھی فارم میں ہے. بیٹنگ تو البتہ ٹھیک آ رہے ہیں لیکن بالنگ میں وہ 1-2 ہی وکٹ لے رہے ہیں. اس کے بعد نتھن سمتھ ان کے پاس موجود ہے, اچھے بالر ہیں لیکن ابھی تک وہ سکسیسفل وکٹ لینے میں ناکام رہے. اور ساتھ میں زیکری فالکس جو کہ فارم میں دکھائی دیتے ہیں وہ موجود ہے, اور بیرل ٹیکنر جو کہ سیکنڈ ODI میں انہوں نے شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کیا, ان کو تھرڈ میں بھی چانس دیا گیا. اس کے بعد جاکب ڈفی ان کے پاس موجود ہے. تو فرسٹ اننگ کی میں بات کروں انگلش ٹیم کی, انہوں نے آغاز کیا لیکن آغاز پھر وہی سیکنڈ ODIs والا ہی ہوا. تو جیمی سمتھ اور بین ڈکن کے درمیان پارٹنرشپ کا آغاز ہوا لیکن جیمی سمتھ ارلی پویلین گئے, 5 رن بنائے. زیک فورلی نے ان کو پویلین بھیجا اور یقین مانے زیکری فالکس نے اتنی اچھی بالنگ کی جس کی وجہ سے اوپننگ سٹینڈ انگلش ٹیم کا لڑکھڑا گیا, اور اس اوپننگ سٹینڈ کی وجہ سے انگلش کے جو دیگر پلیئر ہیں وہ بھی ایک ایک کر کے ریت کی دیوار ثابت ہوتے گئے. تو 7 پہ انگلش ٹیم کا فرسٹ کھلاڑی پویلین گیا. اس کے بعد بین ڈکٹ کی بات کروں تو جائے روٹ کے ساتھ میدان میں موجود تھے اور جائے روٹ جسٹ 2 رن بنائے, اور یہ سیکنڈ شکار زیکری فالکس کا ہوئے اور 15 پہ 2 کھلاڑی انگلش ٹیم کے پویلین گئے اور موسٹ سینئر وکٹ جو کہ جو روٹ کی صورت میں تھی وہ آؤٹ ہوئے. اس کے بعد بین ڈکر کی بات کروں تو وہ بھی جسٹ 8 رن بنائے. جاکب ڈفی کا وہ شکار ہوئے اور تھرڈ کھلاڑی 17 رن پہ انگلش ٹیم کا پویلین گیا. ہیری بروک کی بات کروں تو وہ بھی اس اننگ میں کچھ بھی پرفارمنگ نہ دے سکا, جسٹ 6 رن بنائے اور جاکب ڈفی کا یہ سیکنڈ شکار ہوئے. یوں نیوزی لینڈ نے 31 پہ انگلش ٹیم کے 4 کھلاڑی پویلین بھیجے. اس کے بعد جاکب بیتھل کو نمبر بھی چینج کیا لیکن یہ پھر بھی کامیاب نہ ہوئے. 11 رنز انہوں نے سمیٹے اور یہ جاکب ڈفی کا تھرڈ شکار ہوئے. اور اگر میں بات کروں 44 پہ انگلش ٹیم کے 5 کھلاڑی, آدھی ٹیم پویلین لوٹ کی. اس کے بعد جوش بٹلر اور سیم کرن کے درمیان پارٹنرشپ کا آغاز ہوا. ان دونوں نے تھوڑی سی پارٹنرشپ لگا کے اپنی ٹیم کا کچھ سہارا بنے. 53 رنز کی پارٹنرشپ ہوئی اور یہاں پہ سیم کرن کہہ لیں کہ 17 رن بنائے اور جوش بٹلر کا انہوں نے ساتھ چھوڑا. 97 تک سکور کو لے کے گئے اور 6 کھلاڑی پویلین گئے, اور یہ بیرل ٹیکنر کا شکار ہوئے جنہوں نے بڑی ہی اچھی فارم میں بالنگ کا آغاز کیا اور اس بالنگ کرنے میں ان کا کہہ رہے پرفارمنگ نظر آئی اور وہ وکٹیں اڑانے میں کافی زیادہ کامیاب ہوئے. اس کے بعد جوش بٹلر اور جیمی اوورٹون کے درمیان پارٹنرشپ کا آغاز ہوا لیکن ان دونوں کے درمیان جسٹ کہہ لیں کہ 4 رنز ہی اضافہ ہوا. تو جوش بٹلر 38 رنز جو کہ لاسٹ 2 ODIs دیکھیں تو اس میں یہ سب سے ان کا ہائیسٹ سکور ہے. 38 رن بنا کر یہ شکار ہوئے بیرل ٹیکنر کا جنہوں نے اننگ میں 2 وکٹ حاصل کر لیے. 102 پہ 7 کھلاڑی پویلین گئے. اس کے بعد موسٹ لاج رکھی جس نے وہ ہے جیمی اوورٹون جو کہ ایک اچھا بالر ہے لیکن پھر بھی فرسٹ ODI میں 46, سیکنڈ میں 42 اور تھرڈ میں ایک شاندار 50 جڑ کے اس نے اپنے موسٹ سینئر کھلاڑی کو بتایا کہ اس طرح کھیلا جاتا ہے. اور ان کا ساتھ اس دفعہ بریڈن کریس نے دیا اور ان دونوں کی پارٹنرشپ 58 رنز کی رہی. اور یہاں پہ میں بات کروں تو بریڈن کریس 36 رن بنا کر پویلین گئے. بیرل ٹیکنر کی بال پہ آؤٹ ہوئے, انہوں نے 3 کھلاڑیوں کو پویلین بھیجا. اگر میں یہاں پہ بات کروں تو 160 پہ انگلش ٹیم کے 8 کھلاڑی پویلین گئے. ابھی بھی ان کی مشکلات کچھ کم نہیں ہوئی. تو یہاں پہ بات کروں جیمی اوورٹون اور جعفر آرچر کے درمیان پارٹنرشپ کا تو ان دونوں کے درمیان زیادہ دیر پارٹنرشپ نہ ہوئی اور جعفر آرچر جسٹ 16 رن بنائے. 186 پہ 9 کھلاڑی پویلین گئے اور یہ 4 شکار بیرل ٹیکنر کا ہوئے. اور اس کے بعد عادل رشید اور جیمی اوورٹون کے درمیان پارٹنرشپ 36 رن کی رہی. اس میں جسٹ 1 رن عادل رشید کا تھا, باقی 35 رن جیمی اوورٹون کے تھے جنہوں نے شاندار 50 سکور کیا اور 68 رن بنائے.
اور بہت ہی اچھی اننگ کھیل کے اپنی ٹیم کا 200 پلس سکور کیا اور کچھ فائٹ کرنے کے لیے ان کو جینے کا سہارا یہاں پہ دیا. اگر میں جیمی اوورٹون کی بات کروں تو وہ مچل سینٹنر کا شکار ہوئے آخری اور 222 رن پہ انگلش ٹیم آل پویلین لوٹی. اوور کی بات ہو تو یہاں پہ 40 پوائنٹ اگر اوور کی بات ہو تو 40.2 اوور ہی کھیلے اور انگلش ٹیم 222 رن پہ پویلین گئی. ایکسٹرا کی بات کروں نیوزی لینڈ کی جانب سے 14 رن ایکسٹرا دیے. کمال کی بالنگ کی بیرل ٹیکنر کی بات کروں تو 4 وکٹ لی, جاکب ڈفی 3, اس کے بعد زیک فالکس 2 اور مچل سینٹنر نے 1 کھلاڑی کو آؤٹ کیا. پارٹنرشپ کی بات کروں تو اوپننگ مڈل آرڈر ٹوٹلی فیل, جوش بٹلر سیم کرن 53, اس کے بعد بریڈن کریس جیمی اوورٹن بالر ہے 58, اس کے بعد عادل رشید جیمی اوورٹن 36 رنز کے ساتھ پارٹنرشپ کر کے اپنی ٹیم کا سکور بورڈ 222 رنز تک پہنچایا. تو اس کے طاقت میں نیوزی لینڈ کی ٹیم ایک اچھے موڈ اگریسو انداز کے ساتھ گراؤنڈ میں موجود تھی اور اس اگریسو انداز کے ساتھ انہوں نے اپنی اننگ کا آغاز کیا. جو ان کے اوپر ٹیگ لگا ہوا تھا کہ اوپننگ سٹینڈ فیل ہے, تو کنوے اور رویندرا کے درمیان ایک اچھی پارٹنرشپ نے میچ کا نقشہ بدل دیا اور واضح دکھا دیا کہ یہ میچ نیوزی لینڈ کی جانب جا رہا ہے. 78 رنز کی ان دونوں کے درمیان پارٹنرشپ ہوئی. یہاں پہ کنوے کی بات کروں تو بیڈ لک ان کے ساتھ ہوئی, رن آؤٹ ہوئے جیمی اوورٹون کی بات میں اور 34 رنز بنا کر وہ پویلین لوٹے. تو گڈ, اچھا سٹارٹ ہے اور اچھی اننگ کھیلی انہوں نے. ول جانگ سے وہ بہتر رہے. اس کے بعد رویندرا اور ول جانگ کے درمیان پارٹنرشپ کا آغاز ہوا اور یہاں پہ 81 رنز پہ کہہ لیں کہ رویندرا بھی کنوے کی ساتھ ساتھ پویلین لوٹے اور 46 رن انہوں نے بنائے. جسٹ 4 رن دوری پہ تھے اور سیکنڈ 50 وہ اس ٹورنامنٹ میں جڑ دیتے, لیکن بیڈ لک ان کی بھی. اور یہ سیم کرن کا شکار ہوئے. یوں انگلش ٹیم نے 81 پہ 2 کھلاڑیوں کو آؤٹ کیا. اس کے بعد میچ کو کافی حد تک انہوں نے پھنسانے کی کوشش کی, مشکل ٹائم دیا نیوزی لینڈ کو, لیکن پھر بھی نیوزی لینڈ کے جو میجر پلیئر ہیں انہوں نے کچھ تھوڑی بہت پارٹنرشپ لگا کے اپنی ٹیم کو مشکلات سے نکالا. یہاں پہ ول جانگ کی بات کروں 1 رن کا اضافہ کیا, 93 پہ 3 کھلاڑی آؤٹ ہوئے. جیمی اوورٹون کا یہ شکار بنے. اس کے بعد ڈیرن میچل اور ٹام لیتھم کے درمیان پارٹنرشپ کا آغاز ہوا, لیکن ان دونوں کے درمیان بھی کچھ خاص پارٹنرشپ نہ ہوئی اور جیسا کہ ٹام لیتھم ٹوٹلی فلاپ جا رہے ہیں اور اس اننگ میں انہوں نے 10 رن کا ہی اضافہ کیا اور رن آؤٹ ہو گئے. بریڈن کریز نے ان کو رن آؤٹ کیا 130 پہ. 4 کھلاڑی انگلش ٹیم نے پویلین بھیج دی ہے نیوزی لینڈ کے. اس کے بعد ڈیرن میچل جو ہیں وہ کریز پہ موجود تھے اور وہ اچھے انداز سے بیٹنگ کر رہے تھے, جس طرح انہوں نے لاسٹ 2 میچوں میں بھی اچھی پرفارمنس دی اور یہاں پہ بھی وہ اسٹل پرفارمنس دے رہے ہیں. ساتھ میں بریسویل آئے اور وہ بھی زیادہ دیر نہ ٹک سکے. 13 رنز کا انہوں نے اننگ کا اضافہ کیا اور عادل رشید کی بات پہ وہ آؤٹ ہوئے. اور یہاں پہ بات کروں 147 پہ 5 کھلاڑی پویلین گئے اور اس کے بعد ڈیرن میچل اور مچل سینٹنر کے درمیان پارٹنرشپ کا آغاز ہوا. 41 رنز کی پارٹنرشپ ان دونوں کے درمیان لگی. اگر بات کروں تو یہاں پہ مچل سینٹنر شکار بنے 6 بریڈن کریس کا, اور اگر ان کی بات کروں 26 رن بنائے انہوں نے. اچھے سکور ہیں کیونکہ بالر ہے, بالر کے لیے یہ سکور بھی ریزنیبل ہے. اگر ٹوٹل سکور بورڈ کی بات کریں 188 پہ 6 کھلاڑی نیوزی لینڈ کے پویلین گئے. اس کے بعد نتھن سمتھ 2 رن کا ہی اضافہ کر سکے. جیمی اوورٹن کا سیکنڈ شکار ہوئے اور 191 پہ نیوزی لینڈ کے بھی 7 کھلاڑی پویلین گئے. جتنا اچھا سٹارٹ تھا اتنا ہی مڈل میں آ کے تھوڑے کنفیوز ہوئے. مچل اور زیکر فالکس کے درمیان پارٹنرشپ کا آغاز ہوا, لیکن وہ بھی کچھ خاص پرفارمنس نہ دے سکے. 44 پہ یہ 6 رن کی دوری پہ تھے. ڈیرن میچل اپنی 50 نہ بنا سکے اور سیم کرن کا یہ سیکنڈ شکار ہوئے. 196 پہ 8 کھلاڑی آؤٹ ہوئے. اس کے بعد بالرز نے آ کے میچ کو فنش کیا اور سیریز کو وائٹ واش کرنے میں کامیاب ہو گئے. اگر یہاں پہ بات کروں فالکس کی تو 14
14 रन बनाकर नॉट आउट। बैरर टक्कर की बात करूं तो उन्होंने 18 रन बनाकर वो भी क्रीज पे मौजूद थे। तो यूं कह लें कि इंग्लिश टीम का जो स्कोर बोर्ड था 222 के ताक़ में न्यूजीलैंड की टीम 8 विकेट के नुकसान पे 226 रन बनाने में कामयाब होगी। और ओवर की बात करें तो उन्होंने रन चेज 44.4 ओवर में चेस किया। इंग्लिश बॉलर ने भी बड़ी अच्छी परफॉर्मेंस दी और बैड लक थी कि वो ये मैच ना जीत सके और वाइट वॉश खाने में कामयाब हुए। अगर बात करूं उसके बाद इंग्लिश बॉलर्स की मैं बात करूं तो इनिंग में 17 रन एक्स्ट्रा दिए और जिमी ओवरटन ने 2 खिलाड़ियों को आउट किया, सैम करन 2, उसके बाद ब्रैडन क्रेस 1 और आदिल रशीद ने 1 खिलाड़ी को आउट किया। और बदकिस्मती ये थी कि जोफर आर्चर के नसीब में कोई विकेट नहीं आई। यूं न्यूजीलैंड ये मैच 2 विकेट से बआसानी विन हो गया। और यहाँ पे मैच सीरीज की बात हो तो 3-0 की इंग्लिश टीम को शिकस्त का सामना करना पड़ा। बदतरीन शिकस्त दी न्यूजीलैंड ने और वाइट वॉश करने में वो कामयाब रहे। यहाँ पे प्लेयर ऑफ द मैच की बात करूं तो ब्रेंडन टेक्नर रहे जिन्होंने 18 रन भी बनाए और साथ में 4 खिलाड़ियों को आउट भी किया। अगर इंग्लिश टीम की मैं यहाँ पे बात करूं तो उनको बहुत ही ज्यादा नाकामी का सामना करना पड़ा। न्यूजीलैंड ने अपने T20 का बदला वाइट वॉश की सूरत से ले लिया और देखते हैं कि इन दोनों के दरमियान जो नेक्स्ट मैचेस हैं वो कैसे होते हैं। तो ये सीरीज यहाँ पे अख्ताम हुई और अगर मैं दोनों टीमों का मुआवजा करूं तो बेहतर परफॉर्म किया न्यूजीलैंड की टीम में। दोनों के नए प्लेयर थे लेकिन इंग्लिश टीम के कुछ प्लेयर थे वो कुछ खास परफॉर्मेंस ना दे सके, हालांकि बड़े नाम है। इंग्लिश टीम जाएगी ऑस्ट्रेलिया में क्योंकि वहाँ पे 21 नवंबर को एशिया सीरीज होने जा रही है। तो देखते हैं वहाँ पे वो क्या कारनामा सर अंजाम देते हैं। तो गुड लक दोनों टीमों के लिए और स्पेशली गुड लक न्यूजीलैंड के लिए और मुबारकबाद जिन्होंने ये सीरीज वाइट वॉश की। और देखते हैं कि इन दोनों के नेक्स्ट मैचेस क्या परफॉर्मेंस होती है और इसी तरह न्यूजीलैंड अपनी परफॉर्मेंस को बरकरार रख पाएगा या फिर कुछ टफ टाइम उनको मिलेगा। तब तक के लिए इजाजत दें, अल्लाह हाफिज, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।